अस्सलाम वालेकुम पाइसेस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की बेहतरीन खबरें लेकर। मरकरी अपना घर बदलने लगा और ताकतवर 3 एरिया में आने लगा है आपके 10th हाउस में, हाउस ऑफ कैरियर में। यह हफ्ता 9 तारीख से 14 तारीख तक का है और इतनी बड़ी खुशखबरियाँ हैं इस हफ्ते कि मेरी थकावट के बावजूद, सारे दिन के काम किए होने के बावजूद आपकी मोहब्बत मुझे अपनी तरफ खींच लाई और ये खुशखबरियाँ बताना बहुत ज़रूरी थी ताकि आप इस टाइम को बेहतरीन अंदाज से यूज़ कर सकें। पाइसेस, वैसे तो जुपिटर के 11th हाउस में जाने की वजह से 2 तारीख से 2 दिसंबर से ज़िंदगी के कई शोबे आपके ऑन हो जाएंगे, वो सब बाद में बयान करता हूँ, लेकिन पहले इस हफ्ते की जो 2 मेजर चेंजेस हैं वो आपके सामने रख दूँ। इस हफ्ते एक तो मरकरी आपके 10th हाउस में दाखिल होगा। जिस हाउस में मरकरी दाखिल होने लगा है, इस हाउस में नवंबर के आखिरी अय्याम से सूरज ऑलरेडी बैठा हुआ है। सूरज और मरकरी आपस में बहुत फ्रेंडली हैं और 10th हाउस में कैरियर ओरिएंटेड बिग अचीवमेंट्स की वजह बनेंगे। तमाम पाइसेस इस वक्त कैरियर में सहूलत देख सकते हैं और अगर कोई कैरियर अपनाने की कोशिश कर रहा है तो इस वक्त उसे आसानी मिलेगी, तसलसल मिलेगा, अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, वे आउट्स मिलेंगे। सो पाइसेस के लिए ये वाली बात ऑन। इस वक्त डॉक्यूमेंटेशन करना, डील्स बनाना, प्रॉपर्टी ख़रीदना, बेचना सब अच्छा रहेगा। नई जॉब के हसूल के लिए कोशिशें करना, सरकारी जॉब की हसूल के लिए कोशिशें करना बहुत मुस्बत। तिजारत का शोबा इख्तियार करना, ट्रेडिंग, स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करना बहुत अच्छा है। मनी ट्रेडिंग, करेंसी चेंजेस, ये वाले पाइसेस भी बहुत अच्छे रहेंगे। ट्रैवलिंग साइड वाले पाइसेस भी बहुत अच्छे रहेंगे, ट्रैवल एजेंट्स, ट्रैवल मैनेजर्स। उसके अलावा रियल एस्टेट से रिलेटेड पाइसेस भी बहुत अच्छे रहेंगे। कुछ रुके हुए काम उनके ऑन हो जाएंगे। और आखिर में ऐसे पाइसेस जो कैरियर एरिया में कुछ डेफिशिएंसी देख रहे थे कि उनको अप्रिशिएट नहीं किया जा रहा था या सराउंडिंग में उनके तल्लुकात इतने अच्छे नहीं थे, वो भी मरकरी के 10th हाउस में जाने से, सूरज के 10th हाउस में इन दोनों के मिलाप से वो खुशखबरी देखेंगे। ब्रेवरी में अलग इजाफा होगा, कॉन्फिडेंस लेवल हाई होगा। एंड क्योंकि मरकरी कम्युनिकेशन का प्लैनेट भी है, सो अंदाज़े गुफ्तगू गैर मामूली हो जाएगा। पाइसेस जब बात करेंगे तो सामने वाला उनकी बात को इग्नोर ही नहीं कर पाएगा। अगर इनकी बातों में दम हुआ तो सामने वाले से अपना एजेंडा मनवा कर उठेंगे, तो ऐसी सूरत में डील्स का सक्सेसफुल होना बहुत पॉसिबल है। तो ये एक खुशखबरी हो गई। और इस खुशखबरी में प्लस पॉइंट क्या है कि जुपिटर भी गुड लक एरिया में है, सो वो शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स को 40% अलग एनहेंस कर देगा। और ये दोनों शॉर्ट टर्म है, सूरज भी शॉर्ट टर्म है, मरकरी भी शॉर्ट टर्म है। अगर इनमें 40% इजाफा हो जाए तो जो पेशंगोइयाँ मैंने की हैं वो समझें कि मैक्सिमम रिजल्ट्स देंगी कैरियर सेक्टर का 2019 का। सो ये इम्तजाज है 2 सालों का, 2019 का इख्तिताम और 2020 के वाइब्स अभी 2 दिसंबर से ही जुपिटर की इवज़ आना शुरू हो गए। तो ये एक बड़ी खुशखबरी। दूसरी बड़ी खुशखबरी ये है कि फुल मून हर महीने एक बड़ा इवेंट होता है और उसकी वजह से 2.25 दिन का लाइफ फोर्स बूस्टर मिलता है। और इस हफ्ते वो 12 तारीख को आपके चौथे घर में फुल मून होगा, रबीउ सानी का। और ये फुल मून आपको लग्जूरियस डिसीजंस लेने पर मजबूर करेगा। आपको लगेगा मुझे घर की आसाइश मज़ीद चाहिए, उसमें घर की ताज़ीन व आराइश के फ़ैसले हो सकते हैं, घर के बड़ा करने के फ़ैसले हो सकते हैं, कुशादा करने के फ़ैसले हो सकते हैं, घर तब्दील करने के फ़ैसले हो सकते हैं, गाड़ी की तब्दीली का फ़ैसला हो सकता है। उसके अलावा गैजेट्स, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के इस्तेमाल में इजाफा हो सकता है। तो 4th हाउस में लग्जूरियस टाइप का सुख आपको मिलेगा 12, 13, 14 और 15 तारीख को। और ये अदरवाइज़ भी रूहानी तर्ज का होता है, खैर और बरकत वाला भी होता है कि अगर इस सीज़न में कोई इक़दाम किया जाए तो इसका रिज़ल्ट बड़ा अच्छा रहता है। तो ये 2 तब्दीलियों से ये हफ़्ता आपका मसरूफ़ भी गुजरेगा, जहन की ट्यूनिंग भी होगी, स्टूडेंट्स पाइसेस बहुत एक्टिव हो जाएंगे। एंड आपके 10th हाउस की वजह से कैरियर सेक्टर बहुत स्ट्रॉन्ग रहेगा, कम्युनिकेशन सेक्टर, पॉलिटिशियंस बहुत अगर कोई पाइसेस पॉलिटिशियन है तो उसे कुछ बड़ी जिम्मेदारियां मिल सकती हैं मरकरी और सन की सपोर्ट की वजह से।
اگر کوئی CEO ہے، اگر کوئی ایڈمنسٹریٹر ہے، اگر کوئی ہیڈ ماسٹر ہے، اگر کوئی وکیل ہے، اگر کوئی ڈاکٹر ہے اور کسی اچھی پوسٹ پر ہے، تو وہ اپنے پیشے کو بھی پرفارم کرے گا اور اپنی مینجمنٹ کو بھی پرفارم کرے گا. یہ سب چیزیں ان کے لیے عمدہ ہے. اب وہ جو جوپیٹر آپ کے 11th ہاؤس میں آیا ہے سیٹرن کے ساتھ، اب بھی وہ بہت اچھی فارم میں جا رہا ہے. آپ کو ملٹی ٹاسکنگ کرنی چاہیے. یہ میرا آپ کو ایک مشورہ ہے، یہ پیشن گوئی نہیں. مشورہ اس لیے ہے کہ اگر روٹین ٹائپ کے ہی اقدامات جو 2019 میں آپ کر رہے تھے، اب جوپیٹر کی پاورفل موسٹ پوزیشن پر آنے کے بعد بھی اگر آپ روٹین ٹائپ کے اقدامات ہی کرتے رہیں گے تو رزلٹ بھی روٹین ہی آتا رہے گا، کچھ ایکسٹرا آرڈنری نہیں ہوگا. سو میرا مشورہ یہ ہے آپ کو کہ کچھ ملٹی ٹاسکنگ کریں، کچھ ایکسٹرا آرڈنری ایلیمنٹس پرفارم کریں، تاکہ وہ جو گڈ لک پروڈیوس ہوئی ہے 2 دسمبر سے، اس کو آپ کچھ کیش کر سکیں. کچھ انعامی اسکیموں میں حصہ لیں، کچھ چیزوں کی خرید و فروخت کریں، کوئی نئے کاروباری معاہدے کریں، جاب سرچنگ کریں، انٹرنیشنل اقدامات کریں، ریلیشن شپ کو مضبوط کرنے کی کوششیں کریں، اختیارات کو بڑھانے کی کوشش کریں، پبلک امیج کو اچھا کرنے کی کوشش کریں، پبلک ریلیشنز بنانے کی کوشش کریں. یہ سب کے لیے موسم بہت اچھا ہے. ایون آپ کا وینس آپ کے جوپیٹر کے ساتھ ہے. ریلیشن شپ، رومانوی ریلیشن شپ، لو سیکٹر کی کامیابیاں، محبت میں کامیابیاں، نکاح منگنی یا ناراضگی کا خاتمہ، نکاح منگنی کا ہونا اور ناراضگی کا خاتمہ، یہ سب پاسبل ہے. اب یہ ساری چیزیں اگلے کچھ دنوں میں مزید میچیور ہو جائیں گی. اس لیے کوششوں کو ذرا تیز کر دیجئے، اپنے اس گولڈن ٹائم کو ویسٹ مت ہونے دیجئے. خود جو کچھ کر رہے ہیں وہ آپ کو اس کا اثر اور اس کا امپیکٹ بہت اچھے انداز سے ملے گا، لیکن کچھ ریمیڈیز پرفارم کرنا آپ کو مزید تقویت دے سکتی ہے. جیسے ایز اے پائسز گو ود بلو ٹوپاز، ٹرملین، اینڈ اگر ہو سکے تو موتی جسے ہم پرلز کہتے ہیں وہ بھی آپ کو راس آئیں گے. بٹ ٹرملین اینڈ بلو ٹوپاز آپ کے لیے اچھے سٹونز میں سے ہیں، وہ بھی اچھے انداز سے آپ کو ایک طرح سے ایک اسپرچل سیکیورٹی، اسپرچل ریپیئرنگ اینڈ اسپرچل بوسٹنگ، یہ سب آپ کو دیں گے. ساتھ میں سورہ شمس پڑھنا مت بھولیے گا، اور سورہ واقعہ رات میں ضرور پڑھیے. سورہ شمس اگر دن میں پڑھی ہے فجر سے مغرب تک تو وہ اپنا اچھا رزلٹ دے گی، اور اگر سورہ واقعہ مغرب سے لے کر عشاء کے بعد یا مغرب اور عشاء کے درمیان آپ نے پڑھی ہے تو وہ خیر اور برکت دے گی. اس سچویشن کو انجوائے کریے اور خوب اپنی کامیابیاں حاصل کریے. بس جاتے جاتے ایک ٹپ چھوڑ کر جا رہا ہوں، کیونکہ یہ والی سچویشن زیادہ دیر ایگزسٹ نہیں کرے گی. جلدی ہی آپ بھی ایکویریس والی لائن میں کھڑے ہو جائیں گے. وہ 67 میں ہے اینڈ یو آر آلسو انٹر انٹو 67. اس لیے جو 6-5 مہینے آپ کے پاس اویلیبل ہیں اس میں اپنے کاموں کو سنوارنے کی کوشش کریے، اپنی ریمیڈیز کو اسٹرانگلی پرفارم کریے تاکہ کسی چیز کی کمزوری آپ کے اندر نہ ہو. جب وہ 67 شروع ہو تو آپ اچھے انداز سے اسے رفع کر سکیں اور اس سے نمٹ سکیں. امید کرتا ہوں یہ قبل از وقت جو میں آپ کو ریسرچز دیتا ہوں اس سے آپ اپنی زندگی کو اچھے انداز سے مینیج کر رہے ہوں گے، ٹائم کو سمجھ کر چلتے ہوں گے اور ٹائم سے فائدے اٹھاتے ہوں. اور اگر ٹائم سے کوئی فائدہ ہو رہا ہو یا میری اس ریسرچ سے آپ کو کوئی فائدہ ہو رہا ہو تو ایک تو کمنٹس میں اس کا اظہار کر دیجیے گا، دوسرا مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، کیونکہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے، آپ کی اس محبت کی وجہ سے، تھکاوٹ کے باوجود یہ سب پورا ہفتہ ریسرچز ہوتی ہیں پائسز، تب جا کر یہ ویڈیو یا یہ انفارمیشن آپ تک پہنچتی ہے. پھر اس ویڈیو کے آگے کچھ معاملات ہیں، اس میں ایڈیٹنگ، ریکارڈنگز، پوسٹنگز اور پھر بہت کچھ، اور اس کے لیے ایک پورا ٹیم ورک ہے. اللہ بھلا کرے اس ٹیم کا کہ بہت اچھے انداز سے پرفارم کر رہی ہے، تو میری کافی زندگی آسان ہوئی ہے. اگر یہ سب چیزیں مجھے کرنا پڑتی تو بہت مشکل ہوتی. خیر، آپ کی اگر دعائیں رہیں تو نہ صرف ہمارا یہ تعلق برقرار رہے گا، بلکہ جو مجھے ایک طرح سے کہنے میں کوئی شرم نہیں کہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہی میں نے جو کامیابی آج تک حاصل کی ہے آپ کی وجہ سے حاصل کی ہے، اسی طرح ہم آگے بڑھتے رہیں گے. آپ کی سبسکرپشن اور آپ کی محبت کی وجہ سے یہ چینل اب پاکستان کا سب سے بڑا آسٹرولوجیکل چینل ہے.
اور امید ہے کہ یہ محبت اسی طرح برقرار رہی تو ہم اگلے سوشل میڈیا فورمز اور اگلی منزلیں بھی آرام سے طے کر لیں گے۔ اگلے ہفتے وینس اپنا گھر بدل دے گا، اینڈ وینس جیسے ہی گھر بدلے گا وہ آپ کی ذات میں صرف لو اینڈ کیئر سیکٹر پر امپیکٹ چینج کرے گا۔ اچھا کرے گا کہ برا کرے گا یہ اگلے ہفتے بیان کروں گا، اور اس امپیکٹ سے آپ کو کن چیزوں کی احتیاط برتنی ہے یا کن چیزوں میں زیادہ دلچسپی لینی ہے وہ تفصیل سے اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔